बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टेली से आपसे मुखातब हूँ। आज लोग कहते हैं मैं माँओं की बहुत बात करता हूँ, तो आज भी फिर मैं माँ के हवाले से एक बात कर रहा हूँ। मजहबी हवाले से हटके दुनिया में जिस औरत ने इंतहाई इज्जत, वकार, नामवरी, प्यार पाया है वो रूम की कॉर्नेलिया है। एक बड़ा मशहूर जर्नैल था रूम का, सी प्याओ अफ्रीकनस। सी प्याओ जो था ना, उसकी वजह शोहरत ये है कि उसने मशहूर जर्नैल हनीबाल दुनिया के बहुत बड़े जर्नैलों में शुमार होता है, उसने उसे शिकस्त दी थी। उसने उसे हनीबाल जैसे आदमी को मात दे दी थी। ये उसकी बेटी थी। इसका खामन जो था टाइब्रस, वो रूम का ट्रिब्यून था। ट्रिब्यून शहर के मेयर की तरह होता है, या कोई जो नंबर 1 होता है ना, उस टाइप का बंदा, जैसे चेयरमैन सेनेट या वो मेयर टाइप ही समझ लें ज़्यादा। कॉर्नेलिया के 12 बच्चे थे। उन दिनों बच्चे बहुत होते थे, लेकिन मरने की तादाद भी बहुत थी। जो औसत उम्र थी 4-5 सदियाँ पहले, वो 7-8 साल थी इंसान की। अब तो 80 से अबव होती जा रही है। तो इसके 9 बच्चे मर गए, 3 बचे। सबसे बड़ी बेटी थी, उसके बाद 2 बेटे थे। बड़ा बेटा जो था वो टैब्रिस गैरिक्स था, और उससे 9 साल छोटा गाइस गैब्रिस था। गाइस जब पैदा हुआ तो चंद दिन बाद इसके खामद की डेथ हो गई, ये बेवा हो गई। उन दिनों औरतों में फैशन बहुत था जेवर पहनने का, तो औरतों ने इसे कहा कि तुम जेवर पहना करो, क्या सादा सा हुलिया बनाया। तो इसने हमसे कहा कि मेरा जेवर जो है ना, मेरे बच्चे हैं, मैं और जेवर क्यों पहनूं। मेरे बच्चे जो है ना, वो मेरे साथ जब होते हैं तो बेपना जेवर मैं समझती हूँ, लदी पदी हूँ। मिस्र के एक बादशाह ने कहा कि तुम बेवा हो, मुझसे शादी कर लो, मलका बन जाओगी। उसने कहा नहीं, मुझे कोई मलका अब नहीं, मैं अपने बच्चों की मलका हूँ, और मेरा काम उनकी परवरिश बेहतर अंदाज में करना है। रोम का अपना एक कल्चर था। इसने एक उस्ताद ढूंढा, ब्लूसिस, बड़ा मशहूर उस्ताद था। रोम से उसका रोम से ताल्लुक नहीं था, बल्कि वो यूनान था। इसने उसे कहा कि बच्चों को यूनानी मजाज के मुताबिक तालीम दो। यूनान का मजाज बड़ा जमहूरी था। वो गरीबों के बारे में सोचते थे, वो उम्रा के खिलाफ बात करते थे, वो लोगों की खिदमत करना चाहते थे। चनाचे इसने अपने बच्चों की तरबियत जो है ना, खालस यूनानी खतूत के मुताबिक की, क्योंकि जो यूनान की तालीमात थी वो रोम वालों को आम तौर पर समझ नहीं आती थी। रोम उस वक़्त अफरा तफरी का शिकार था। एक तरफ वो लोग थे, 2000 के करीब उनकी तादाद होगी, जिन्होंने फतवात में बहुत से पैसे कमाए और मुल्क की सारी दौलत पर काबज थे। दूसरी तरफ मजदूर तबका था, गंदी गंदी छोटी छोटी झोंपड़ियों में रहता, उन्हें मजदूरी तक नहीं मिलती थी, रोटी खाने को मोहताज थे। तो लंगर आम खोल देते बड़े बड़े लोग, चनाचे वो बेचारे वहाँ से खाना खाते। उनकी हालत बहुत ख़राब थी। 134 कबल मसीह की बात है कि कॉर्नेलिया का बड़ा बेटा जो है ना, टैब्रिस, वो रोम का ट्रिब्यून मुंतखब हो गया। उसने इटली की सारी ज़मीन पर कोशिश की कि ज़मीन की एक हद मुकर्रर कर दी जाए, और फालतू ज़मीन जो है ना, वो गरीबों में बांट दी जाए, मज़ारों में बांट दी जाए, काश्तकारों में बांट दी जाए, चाहे थोड़ी सी खुशहाली उनकी तरफ भी आए। वो रूम के गरीब काश्तकारों की ज़बान था। एक दफ़ा उसने कहा कि दुनिया भर के जानवरों और हवा में उड़ने वाले परिंदों के भी अपने घर होते हैं,
انہیں سر چھپانے کے لیے جگہ میسر ہوتی ہے، مگر روم اور یہاں اٹلی کے لوگ ہیں کہ ان کو مرنے کے لیے بھی جگہ نہیں ہے. یہ لڑتے ہیں مرتے ہیں کن کے لیے؟ عمرہ کے لیے. لیکن جرنیل کہتے ہیں کہ ہم باپ دادا کی قبروں میں انہیں جگہ کیوں دے دیں مرنے کے بعد دفنانے کے لیے. ان کے لیے کوئی مندر نہیں، کوئی عبادت کی جگہ نہیں. وہ صرف دوسروں کے لیے لڑتے ہیں، ان کے فائدے کے لیے لڑتے ہیں. اور دنیا کہتے ہیں کہ تم دنیا بھر کے آقا ہو، لیکن رہنے کو وہ چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، رہنے کو گھر نہیں، سارا جہاں ہمارا والا مسئلہ تھا. اس وقت روم میں بڑی کشمکش تھی. ایک طرف غریب لوگ تھے، ایک طرف عمرہ تھے. تو ٹیبرس ان کی آواز تھی، لیکن امیر لوگ نہیں چاہتے تھے کہ کچھ تبدیلی آئے. وہ اختیار اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے. ٹریبونل کا 1 سال کا عہدہ تھا. اگلے سال پھر گیرکس اس کا امیدوار تھا. تو عمرہ کو یہ اچھا نہیں تھا. انہوں نے شہر میں فساد کرا دیا اور امیروں کے حامیوں نے ٹیبرس گیرکس کو قتل کر دیا. الزام لگایا کہ وہ بادشاہ بننا چاہتا تھا، اس لیے اسے لوگوں نے مار دیا. اس کا بھائی لاش لینے گیا تو اسے لاش نہیں دی گئی، اور اس کی لاش کو دوسرے مارے جانے والے لوگوں کے ساتھ جا کے دریائے، وہاں پہ جو بڑا مشہور دریا ہے ریور ٹائبر ریور، تو ٹائبر ریور میں جا کے بہا دی گئی. کہتے ہیں جب ان لاشوں کو پھینکا جا رہا تھا تو ایک عورت کنارے پہ کھڑی بڑے پرسکون انداز میں وہ منظر دیکھ رہی تھی. اور وہ عورت کون تھی؟ وہ اس کی ماں کارنیلیا تھی. تو اس کے قتل کے 10 سال بعد اس کا چھوٹا بھائی گائس ٹریبون منتخب ہو گیا. اس نے اپنے بھائی کے مشن کو آگے بڑھایا. اس نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی. اس نے کہا جو میرا بھائی چاہتا تھا میں وہی کرنا چاہتا ہوں. عمرہ کے اختیارات، سینٹ کے اختیارات کم کر کے کچھ اصلاحات کرنا چاہتا ہوں. امیر طبقے کو پھر اس کی بات بڑی گراں گزر رہی تھی. چنانچہ اسے مارنے کی کوشش کی. دشمنوں کو قریب آتا دیکھ کر اس نے اپنے غلام کو حکم دیا کہ مجھے قتل کر دو، میں ان کے ہتھے نہیں چڑھوں گا. چنانچہ اس کے غلام نے اسے ختم کر کے خود بھی خودکشی کر لی. چونکہ سینٹ نے گائس کے قتل کرنے والے کے سر کے برابر سونے کا انعام اعلان کیا ہوا تھا، اس لیے تعاقب میں آنے والے لوگوں نے اس کا سر کاٹا، اس میں سیسا بھرا اور جا کر سینٹ میں انعام کے لیے پیش کر دیا. ایک بار پھر گیبرکس اور اس ساتھیوں کی جو ناشیں تھیں انہیں دریا ٹائبر میں پھینکا جا رہا تھا. دریا کے کنارے پھر ایک پرسکون عورت کھڑی لاشوں کو بہاتے ہوئے دیکھ رہی تھی. اور وہ عورت کون تھی؟ کارنیلیا، اس کا دوسرا بیٹا بہایا جا رہا تھا. پچھلی دفعہ جب پہلا بیٹے کی باری تھی تو اس نے سادہ لباس پہنا ہوا تھا، آج اس نے ماتمی لباس پہنا ہوا تھا. تو روم کے عوام نے اس کی ماں کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا. روم کے چوکوں میں اس کے مجسمے نصب کیے گئے، لیکن اب عوام کی آواز اٹھانے کے لیے کوئی نہیں تھا. ایک لمبے عرصے تک روم کی نام نہاد اشرافیہ لوگوں پر ظلم ڈھاتی رہی، لیکن ان کی مدد کو کوئی بندہ موجود نہیں تھا. کارنیلیا اور اس کے بیٹے تو جان قربان کر چکے تھے، لیکن اس کے بیٹوں کی اور اس کی یاد عمرہ لوگوں کے دلوں سے نہیں نکال سکے.
گریگوریوں کی ماں کورنیلا آج رومیوں کی عظیم ماں کے طور پر قدر و منزلت کی اور احترام کی انتہائی منزل پر فائز ہے، جہاں یورپ کی کوئی دوسری ماں نہیں پہنچ سکی۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔